नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल पंडित ब्रोज में। मेरा नाम है लोकेश पंडित। मेरा नाम है रोहित पंडित। सो दोस्तों, आज की वीडियो एक सजेस्टेड वीडियो होने वाली है और उस वीडियो का टाइटल है हिंदू बॉय कन्वर्टेड टू इस्लाम रिवर्ट मुस्लिम। जैसे कि दोस्तों आपने टाइटल सुना, जिसमें कि टाइटल में बताया गया कि हिंदू जो लड़का है उसने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है और वो भी एक मुस्लिम बन चुका है। हाँ, तो दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। चलो दोस्तों वीडियो देखते हैं और वीडियो में से क्या होने वाला है, एंड तक जरूर बने रहे। लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जो रब है तमाम जहानों का, और लाखों दरूद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी ज़ात अक़दस पर, जिन्हें रहमत बनाकर भेजा गया है। इसके बाद आप तमाम मुअज़्ज़ज़ीन व अहबाब गिरामी की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई ने चूँकि बुलाया इस तरह से है कि मुझे सारे अपने गुज़श्ता अय्याम याद आए, तो थोड़ा इमोशनल हो गया हूँ मैं, तो समझ नहीं आ रही कि कहाँ से शुरू करूँ बात को। मेरा नाम यहिया बशीर है, कराची से ताल्लुक़ है, फ़लसफ़े का तालिब इल्म रहा हूँ, और इसी मज़मून में अल्लाह ने मुझे पढ़ने की तौफ़ीक दी तो मैंने मास्टर्स तक तालीम हासिल की, कराची यूनिवर्सिटी से डिग्री ली मैंने। स्कूल के ज़माने से ही इस्लाम को भी पढ़ा, अपने मज़हब को भी पढ़ा, दीगर अदियान को भी देखा, तो तकाबुल अदियान की तरफ मेरा थोड़ा सा रुझान बन गया। शुरू में अपने ही मज़हब पर मैंने तनकीदी और तहकीकी निगाह डाली। ख़ास तौर पर आप सब जानते हैं अक़ीदा तस्लीस ईसाइयत का एक बुनियादी अक़ीदा है। तो इसके बारे में मैंने सोचना शुरू कर दिया कि आखिर 1 3 और 3 1 कैसे हो सकते हैं। और जब मैंने कुछ किताबें पढ़ी जो मसीही मुसन्निफ़ीन की लिखी हुई हैं, तो उनमें मैंने देखा कि फ़िलोसॉफ़िकल लैंग्वेज उसमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की गई है। जब ट्रिनिटी की वो तशरीह करते हैं तो फ़लसफ़ियाना ज़ुबान का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है उसमें। तो यहीं से मैंने फ़ैसला किया कि मैं इस मज़मून में आखिर तक पढ़ूंगा, और इसको समझने के बाद, क्योंकि हर किताब में ये लिखा होता है कि जी ये एक भेद है, ये एक मिस्ट्री है, इसलिए इंसान इसको नहीं समझ सकता। मैं सोचता था कि भाई अगर कोई इस शख्स इसको समझ ही नहीं सकता तो आपने सैकड़ों सफ़ात क्यों काले कर दिए, इस किताब को क्यों लिखा, इस किताब को क्यों प्रिंट किया, लोगों को बेवकूफ़ क्यों बनाया, उन पर एक्स्ट्रा किताबों का बोझ क्यों डाला। तो इस तरह अल्लाह ने मुझे जो तौफ़ीक दी, मैंने मंतिक, फ़लसफ़ा, सारी चीज़ें मैंने पढ़ ली। आखिरकार पता चला कि ये अक़ीदा अक्ल और वही के मुताबिक बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह मैंने जो तौहीद की सच्ची तालीम है उसकी तलाश मैंने शुरू कर दी। रफ्ता रफ्ता इस्लाम के तसव्वुर तौहीद तक मैं पहुंच गया, और मैंने ये महसूस किया कि तमाम अदियान व मज़ाहिब से आला व रफ़ा तसव्वुर तो इस्लाम में पाया जाता है, अल्लाह की तौहीद का। तो मैंने नज़रियाती तौर पर इसे कबूल कर लिया। अभी ऐलान नहीं मैंने किया था, लेकिन अपनी प्रीचिंग में मैं इसी को पेश कर रहा था। अब तस्लीसियों का सर खटका, उन्होंने कहा कि ये बंदा कुछ फ़र्क किस्म की तालीम हमें सिखाने की कोशिश कर रहा है। मुखालफत शुरू हो गई, बहुत से प्रोपेगेंडे शुरू हो गए, यहाँ तक कि अखबार में एक ख़बर लगा दी गई मेरे मुतालिक कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ, हालांकि तब तक नहीं हुआ था। इस खबर का छपना था कि चर्चिज़ में, सोसाइटी में, दोस्त अहबाब जितने भी मेरे वाकिफ़ खार थे, उनमें एक तरह की बेचैनी पैदा हो गई कि आखिर ये हुआ क्या है, इस शख्स को क्या हो गया है। अचानक से हमें ये खबर मिली है, और बाकायदा जब अखबार में प्रिंट हो तो लोग ये नहीं सोचते कि ये सच्ची है झूठी है, सिर्फ लोग यकीन कर लेते हैं कि चूँकि अखबार में छप गई है, अखबार वालों ने पूरी तहकीक करके लगाई होगी, तो लोगों ने यकीन कर लिया उस पर। फिर मेरे लिए मेरे भाई भी पराये होना शुरू हो गए, शकूक व शुबहात इलाके में ऐसे फैले कि चर्चिज़ में बाकायदा गिरजों में मेरे ख़िलाफ़ ऐलानात किए गए। मैं फ़ाइट करने की कोशिश करता रहा,
اس اخبار کے ایڈیٹر کے گھر گیا, چیف ایڈیٹر سے بات کی, ریزیڈنٹ ایڈیٹر کے ساتھ میں نے بات کی, بہت سے لوگوں کے ساتھ میں نے بات کی. پھر میں نے سوچا کہ میں کیوں اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہوں, کیوں اپنا وقت میں ضائع کر رہا ہوں. مجھے کچھ کام کرنا ہے دنیا میں اور میں صفائیاں دیتا پھروں. اس طرح میں نے پھر تھوڑی گوشہ نشینی اختیار کر لی. میں نے لوگوں کو صفائیاں نہیں دی, لیکن اسی دوران اللہ نے مجھے ہدایت دی, ہمت دی, حوصلہ دیا. تو دل میں یہ خیال آیا کہ کیوں نہ اعلانیہ طور پہ اس کا اظہار کروں, کیونکہ نظریاتی طور پر تو میں مسلمان ہی ہوں آخر. تو میں کیوں اس کو چھپاؤں, کیوں اس کا انکار کروں, کیوں لوگوں کے ساتھ فائٹ کروں. اس لیے میں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا. میں نے کہا اللہ اگر تو نے یہ حکمت اور فہم مجھے بخشا ہے تو میں اس کو قبول کرتا ہوں اور اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں. 2015 میں نے ایک جامعہ میں جا کر, مفتی صاحب وہاں بیٹھتے ہیں, تو میں نے ان سے عرض کی, میں نے کہا مجھے کلمہ پڑھائیں. تو اس طریقے سے اللہ نے مجھے ہدایت دی جسے میں نے اپنی زندگی میں قبول کیا. میرے مصائب کی رداد تو بہت طویل ہے, بہت کچھ ہے, لیکن وقت بہت کم ہے, بتا نہیں سکوں گا. کسی دوست نے مجھے یہاں کا بتایا, عبد الوارث بھائی کا, حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن کا. تو اس طرح میں یہاں پہنچا. جب میں ان کے پاس پہنچا تھا تو میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, صرف ایک سوٹ تھا جو میرے تن کے اوپر تھا, اور میرے شوز اتنے خراب ہو چکے تھے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. وارث بھائی نے مجھے دیکھتے ہی سینے سے لگا لیا. انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارا کلمے کا رشتہ ہے. تو میں ان کی محبت کا کبھی بھی احسان نہیں چکا سکوں گا. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر. بھائی جیسا کہ اس ویڈیو میں دکھایا کہ ایک کانفرنس چل رہی ہے نان مسلم کی, جو کہ جنہوں نے مطلب جو کنورٹ کرایا اپنے جو دھرم تھا ان کا اوریجنل دھرم, ان سے مطلب اسلام دھرم کو قبول کرایا, وہی جو ان کا جو ایکسپیرینس رہا ہے لوگوں کا, انہوں نے وہ منچ پہ آ کے اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہیں یہاں. ہاں, اس میں کئی لوگ آئے ہیں, الگ الگ طرح کے لوگ آئے ہیں جنہوں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کرا. جب وہ نان مسلم ہو کے مسلم بنے, ان کو کیا کیا دقت آئی اور انہوں نے کیا کیا پریشانی جھیلی. جیسے کہ اس ویڈیو میں انہوں نے بتایا کہ جب یہ مطلب ایک طرح سے انہوں نے مطلب کراچی یونیورسٹی سے مطلب MSc کری, مطلب ماسٹر کری, پھر ان کا جو ان کی بس کیوریوسٹی جگی تھی من میں, پھر انہوں نے ویسے ہی اسلام کی جو دھرم ہے جو ان کی مطلب انہوں نے ایک طرح سے ریسرچ کری, تو پھر ان کو مطلب کچھ چیز تھی مطلب کہ مطلب ڈھونڈنی تھی, مطلب کچھ ایک طرح سے کیوریوسٹی ہوتی ہے نا من میں, وہ تھی کہ ہاں بھائی یہ کیسے ہے, کیوں ہے. تو وہ اس سے ریلیٹڈ پھر وہ مطلب پورے اسلام دھرم کو مطلب ایک طرح سے انہوں نے سمجھ میں آ گیا تھا ان کے بارے میں. ہاں, اور سمجھ میں بھی بہت اچھی طرح سے آیا. پھر انہوں نے لوگوں کو سمجھانا اسٹارٹ کرا, وہ کافی ڈیبیٹ پہ گئے, اور وہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب وہ مطلب کہ یہ سب ریسرچ کر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں کہا کسی سے ڈر لگا کرتا یا لوگ ان سے بھید بھاؤ کرا کرتے, تو انہوں نے کافی اپنا ایکسپیرینس اس ویڈیو میں بتایا ہے. ہاں, یہ بھی بتایا کہ ان کی جو نیوز ہے وہ مطلب اس میں رکھ دی تھی, نیوز پیپر پہ لکھ دی تھی, اور جس سے کہ جو وہ مطلب جو کرسچن تھے, مطلب جو کہ یہ وہ چرچ ہوتے ہیں یا کچھ بھی ان کے فرینڈس ہوتے ہیں, تو وہ مطلب دوسرے نظریے سے دیکھنے لگ گئے تھے ان کو. ہاں, کیونکہ آپ جو نیوز پیپر میں جو بات لکھی جاتی ہے بہت ریسرچ کر کے بات لکھی جاتی ہے, ان کی جو ہیڈ لائنس ہوتی ہے کافی مین ہوتی ہے, تو اس لیے ہیڈ لائنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کسی انسان کے بارے میں کیا لکھ رہے ہیں, چاہے وہ غلط ہو چاہے وہ صحیح ہو اس کی, اور ان کے مطلب کہ ان کے جیون پہ اس کا کیا پربھاؤ پڑتا ہے. ہاؤٹ فری جو یہ کانفرنس ہو رہی تھی, مطلب ایک طرح سے یہ فاؤنڈیشن تھا, تو وہاں پہ گئے تو پھر انہوں نے ایک قصہ بتایا. جب میں آیا تھا مطلب بس ایک سوٹ تھا اور پھٹے ہوئے جوتے تھے, تو انہوں نے مجھے گلے لگا لیا اور یہاں پہ آنے کا منچ پہ موقع دیا آنے کا. ہاں, اور انہوں نے کہا میری جو قسمت ہے یہاں آ کے بدل گئی, جس کے کارن میں آج ان کا بہت ہی شکریہ کرتا ہوں, ورنہ اگر آج یہ نہیں ہوئی تو میری آج زندگی کچھ اور ہوتی. سو دوستو, یہ تھی ہماری اوور آل ویڈیو, اور آپ کو پسند لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور دوستوں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں نیکسٹ ویڈیو کی چیز پہ بنائیں. نمستے دوستوں.